الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم آپ کے سامنے قرض کے فضائل و مسائل کا دسواں نقطہ لے کر کے حاضر ہوئے ہیں. ناظرین کرام، یہ دسواں نقطہ نادار مقروض کی اعانت ہے. نادار مقروض کی اعانت کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی قرض لیتا ہے اور قرض کو ادا نہیں کرتا ہے، تو کبھی کبھار قرض کو ادا نہ کرنے والا اس لیے قرض نہیں ادا کر پاتا ہے کہ اس کے پاس قرض ادا کرنے کے لیے مال نہیں ہے، مجبور ہے، فقیر ہے، مسکین ہے، غریب ہے، محتاج ہے، اس کو نادار کہا جاتا ہے. تو نادار مقروض اگر قرض ادا نہیں کرتا ہے تو ناظرین کرام، ہمیں بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس کے پاس ہے مگر وہ قرض ادا نہیں کر رہا ہے، حقیقت میں مجبور ہے، اس کے پاس ہے ہی نہیں تو قرض کہاں سے ادا کرے گا. تو ناظرین کرام، ہم نے گزشتہ نشستوں میں یہ دیکھا ہے کہ اسلام نے پہلا کام تو یہ کیا ہے نادار مقروض کے تعلق سے کہ جس نے قرض دیا ہے اس کو چاہیے کہ اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے، آسانی کا معاملہ کرے، سختی نہ کرے، سہولت سے اس سے مطالبہ کرے. اگر وہ مہلت مانگتا ہے تو اس کو مہلت دے دے، موقع دے دے، اگر ممکن ہے اس کے لیے تو قرض معاف کر دے، چھوڑ دے، نظر انداز کر دے، پورا نہیں معاف کرتا ہے تو کچھ معاف کر دے. تو یہ ساری تعلیمات تو اسلام نے قرض دینے والے کو، جس نے قرض دیا ہے اس آدمی کو، اس کو دی ہے کہ آپ اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیجئے، سختی نہ کیجئے، وقت دیجئے، معاف کر دیجئے، مکمل معاف کر دیجئے یا کچھ معاف کر دیجئے. لیکن اس نادار مقروض کے تعلق سے معاشرے اور سماج کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، ایک اسلامی حکومت کی کیا ذمہ داری بنتی ہے، بیت المال کی کیا ذمہ داری بنتی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے ناظرین کرام، یہ قرض دینے والا بیچارہ خود ضرورت مند ہے، اس کو اس پیسے کی سخت حاجت ہے اور اس کو ضرورت ہے فوری طور سے، وہ وقت نہیں دے سکتا ہے، یا وہ معاف نہیں کر سکتا ہے، یا وہ کچھ بھی نہیں معاف کر سکتا ہے، خود وہ ضرورت مند ہے، حاجت مند ہے، اس کو ضرورت پیش آ گئی ہے. تو معاشرے اور سماج کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ ایک معاشرہ، ایک سماج، ایک مسلمان، ایک انسان، ایک انسان کا اس حال میں جبکہ وہ قرض لے کر کے نادار ہو گیا، غریب ہو گیا، پریشان حال ہو گیا، کیا اس کی مدد کر سکتا ہے؟ یا اسلامی حکومت یا جو ہے بیت المال، اس کے بارے میں کیا اقدامات کر سکتے ہیں؟ تو ناظرین کرام، اس نشست میں ہم آپ کو یہی بتائیں گے کہ نادار مقروض کی اعانت معاشرے اور سماج، حکومت اور بیت المال سے کس طریقے سے ہو سکتی ہے. اس کو ناظرین کرام ہم نے پانچ حصوں میں تقسیم کیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ شریعت نے نادار مقروض کو زکوٰۃ کے مستحقین میں شامل کیا ہے. یہ شریعت کا بہت بڑا احسان ہے اور اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے زکوٰۃ کا ایک مصرف ہی رکھا ہے نادار مقروض کے قرض کو ادا کرنا. چنانچہ اللہ تعالی نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم. سورۃ التوبہ آیت نمبر 60. ناظرین کرام، یہ آیت بہت مشہور اور معروف ہے. اس آیت کو مصارف الزکات کی آیت کہا جاتا ہے، یعنی اللہ تعالی نے اس آیت میں زکوٰۃ کو کہاں کہاں خرچ کرنا ہے اس کو بیان کیا ہے. ناظرین کرام، زکوٰۃ کا نکالنا، زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے نکالنا اور پھر زکوٰۃ کو صحیح طریقے سے خرچ کرنا، یہ بہت اہم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں کہاں خرچ کی جائے گی زکوٰۃ، اس کو بیان کیا ہے. اور یہ آٹھ مصرف ہیں ناظرین کرام، ان آٹھ مصارف میں ہم نہیں جائیں گے. اس میں آپ ناظرین کرام دیکھ رہے ہیں کہ ایک لفظ ہے والغارمین. غارمین، یہ غارم کی جمع ہے اور غارم کے معنی ہوتے ہیں قرض دار.
مقروض. تو اللہ نے فرمایا ہے کہ انما الصدقات، زکوٰۃ فقراء کے لیے ہے، مساکین کے لیے ہے، کام کرنے والوں کے لیے ہے، اس پر جو ہے کیا نام ہے اس میں ملازمت کرنے والوں کے لیے ہے، تالیف قلب کے لیے ہے، اور فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے ہے، مسافر کے لیے، والغارمین اور غارم کے لیے، مقروض داروں کے لیے ہے. تو قرض دار مقروض جو غریب ہے، نہیں ادا کر سکتا ہے، نادار ہے، فقیر ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مستحقین زکوٰۃ میں شامل فرمایا ہے، یعنی ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے مصارف میں شامل فرمایا ہے. امام قرطبی رحمہ اللہ غارمون کی تفسیر کرتے ہیں، ہم الذین رکبہم الدین ولا وفاء عندہم به ولا خلاف فیہ، اللہم من ادان فی سفاہت فإنہ لا یعطى منہا ولا من غیرہا الا یتوب. تفسیر القرطبی جلد نمبر 8 صفحہ 983 میں امام قرطبی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ الغارمون یہ وہ لوگ ہیں جن پر قرض غالب آ گیا ہے، قرض کا بوجھ چڑھ گیا ہے، اور ان کے پاس اس کو پورا کرنے کا کوئی ذریعہ وسیلہ نہیں ہے، اور کہہ رہے اس سلسلے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے قرآن کا نص ہے، اللہ نے بیان فرمایا ہے، واضح ہے، اس میں اختلاف کا سوال کیا ہوتا ہے. تو امام قرطبی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جس کے اوپر قرض کا بوجھ چڑھ گیا اور اس کے پاس اس کو ادا کرنے کی کوئی اس کا ذریعہ اور کوئی وسیلہ اور کوئی سبب نہیں ہے، تو فرماتے ہیں امام قرطبی رحمہ اللہ کہ وہ غارم ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں. لیکن وہ شخص جس نے بیوقوفی میں قرض لیا، بلا مطلب قرض لیا ہے، حرام ناجائز کاموں کے لیے قرض لیا ہے، فضول خرچی میں قرض لیا ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ شخص اس میں سے نہیں دیا جائے گا اور نہ کسی اور جگہ سے دیا جائے گا الا کہ توبہ کر لے. تو امام قرطبی رحمہ اللہ نے غارم کی تفصیل لکھی ہے. تو ناظرین کرام، نادار مقروض کی اعانت کا سب سے پہلا جو ہے کیا نام ہے راستہ، یا سب سے پہلی شکل جو اسلام نے اپنائی ہے، کہ اسلام نے اس کو زکوٰۃ کے مصارف اور زکوٰۃ کے مستحقین میں شمار کیا ہے. یعنی ہم اس شخص کو جو نادار مقروض ہے، جس کے اوپر قرض کا بوجھ ہے، اس نے اپنے بیوی بچوں کے اخراجات، اپنی بنیادی ضروریات، رہائش، تعلیم، علاج، معالجہ، اس کے لیے لیا اور ادا نہیں کر پا رہا ہے، ہم زکوٰۃ کی رقم، زکوٰۃ کا پیسہ اس کو دے سکتے ہیں. دوسری بات اور دوسری شکل نادار مقروض کی اعانت کی، ناظرین کرام، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے صحابہ کرام کو اور صحابہ کرام کے ذریعہ سارے مسلمانوں کو نادار مقروض کو صدقہ خیرات دینے کا حکم دیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی ترغیب دلائی ہے کہ جو لوگ قرض لیے ہیں اور پھر وہ بیچارے غریب ہیں، مسکین ہیں، نہیں ادا کر پا رہے ہیں، لوگوں ان کی مدد کرو، ان کا تعاون کرو، اس کا اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے گا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کی ترغیب دلائی ہے. چنانچہ نبی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ روایت ہے، کہتے ہیں کہ اسی برجل فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی ثمار ابتاعها فکثر دینہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی نے باغیچہ خریدا، کوئی پھل کا باغیچہ، کھجور یا کوئی بھی پھل کا باغیچہ خریدا، اور اس کے بعد اس پر کوئی مصیبت آ گئی، کوئی آفت آ گئی، کوئی حادثہ اس کے ساتھ ہو گیا، اس کی وجہ سے اس کا قرض بہت زیادہ ہو گیا. بیچارے نے باغیچہ لیا تھا اور جو ہے وہ مصیبت کا شکار ہو گیا، اور اس کی وجہ سے اس باغیچے کی قیمت دینا اس کے لیے بھاری ہو گیا اور قرض کا بوجھ بہت ہو گیا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تصدقوا علیہ، اے لوگوں اس پر صدقہ کرو. فتصدق الناس علیہ، تو لوگوں نے اس پر صدقہ کیا. امام مسلم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو 1556 نمبر پر ذکر فرمایا ہے. تو حدیث میں دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس شخص کے لیے جو کسی آسمانی آفت حادثے کا شکار ہو گیا، اس کی وجہ سے قرض کا بوجھ اس کے اوپر بہت بڑھ گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس کے لیے صدقہ کرنے کا حکم دیا. علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فیہ التعاون علی البر والتقوی ومواسات المحتاج ومن علیہ الدین والحث علی الصدقۃ. شرح النووی جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 209 میں آپ دیکھیے، علامہ نووی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ اس حدیث میں تعاون ہے، مدد کرنا ہے، بھلائی اور کار خیر، نیکی کے کام میں، اور جو لوگ محتاج ہیں ان کو تعاون کرنا ہے، اور جن کے اوپر قرض ہے ان کو تعاون کرنا ہے، اور ان پر صدقہ کرنے پر ابھارا گیا ہے. تو ایسے لوگ جو نادار ہیں، مقروض ہیں، جو اپنے قرض کی ادائیگی کا کوئی ذریعہ نہیں پاتے ہیں، ان کے لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے عام صدقہ کرنے کا حکم دیا ہے، اور صدقہ کرنے کا ثواب، جو اس کی فضیلت، جو اس کی اہمیت قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے،
اور جو بہت زیادہ اس کی تعداد ہے بہت ساری آیتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں کہ صدقہ کا ثواب کیا ہوتا ہے، ایک سے دس، دس سے 700 گنا، بلکہ اس سے زیادہ ہوتا ہے۔ صدقہ دینے سے آپ کا مال بڑھتا ہے، صدقہ دینے سے آپ کے گناہ مٹتے ہیں، صدقہ دینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب سے آپ بچتے ہیں، صدقہ دینے سے آپ مصیبتوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ بڑے لمبے فوائد اور بڑی تفصیل ہے، اور بہت سارے فوائد جو ہے صدقہ دینے کے ہیں، وہ سارا فائدہ آپ کو صدقہ جو نادار مقروض کو دیتے ہیں اس کو دینے سے بھی حاصل ہوگا، کیونکہ یہ صدقہ ہے۔ تو ناظرین کرام، نادار مقروض کی اعانت کی دوسری شکل اور دوسرا حصہ اور دوسرا جو ہے کیا نام ہے راستہ جو شریعت نے نکالا ہے، پہلے تو زکوٰۃ کے مستحقین میں شمار کیا، دوسرے نمبر پر عام صدقہ دینے کا حکم دیا، تیسرے بات ناظرین کرام کہ نادار مقروض کو لوگوں سے سوال کرنے کی بھی اجازت ہے، مانگنے کی بھی اجازت ہے۔ ناظرین کرام، ہم اور آپ جانتے ہیں کہ کوئی انسان، کوئی مسلمان کسی سے مانگتا ہے تو شریعت اس کی بڑی مذمت کرتی ہے اور شریعت اس سے روکتی ہے، شریعت اس کو جائز نہیں قرار دیتی کہ ہمیں کسی سے مانگنا نہیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو جو دیا ہے ہمیں کفایت شعاری سے کام لینا چاہیے، ہمیں اس کے حساب سے خرچ کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ایسی کوئی ضرورت آ جائے تو کسی سے ہم قرض لے لیں، اپنا کام چلا لیں اور بعد میں اس کو ادا کر دیں۔ ہاں اگر کوئی اپنے طور سے، اپنی طرف سے بلا مانگے آپ کو کچھ دیتا ہے تو آپ لے سکتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن مانگنے کی اجازت نہیں دی۔ اور بڑی سخت وعیدیں شریعت نے سنائی ہیں اور بڑی مذمتیں کی ہیں مانگنے والوں کی، بہت ساری حدیثیں اس باب میں ہیں۔ لیکن اگر مقروض نادار ہو جاتا ہے، غریب اور مسکین اور محتاج ہے، تو شریعت اسلامیہ اس کو مانگنے کی اجازت دیتی ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے انس رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ تین قسم کے اشخاص میں سے کسی ایک کے علاوہ سوال کرنا جائز نہیں۔ سوال کرنا جائز نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تحل المسئلہ، سوال کرنا یہ جائز نہیں ہے، حرام ہے کسی سے مانگنا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں تین قسم کے لوگوں کے علاوہ کسی سے مانگنا جائز نہیں ہے۔ کہتے ہیں اذیت ناک خون والے، یعنی کسی نے کسی کا مرڈر کر دیا اور اس مرڈر کرنے کی وجہ سے اس پر دیت لاگو ہوئی، جب جو ہے قاتل اور اس کے اولیاء کے پاس دیت کا ادا کرنا نہیں ہے، تو نہ اذیت نہ خون، کبھی کسی سے غلطی سے خون ہو گیا، مرڈر ہو گیا، قتل کر دیا، اب ظاہر سی بات ہے کورٹ فیصلہ کرے گی اور اس پر دیت نافذ کر دیا اور سینکڑوں اونٹ اس کو دینا ہے اور اس کے پاس جو ہے کرم ادا کرنے کے لیے نہیں ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ دیت ادا کرنے کے لیے لوگوں سے مانگ سکتے، یا بھاری قرض والے کے لیے یا شدید فقر والے کے لیے۔ تو کسی سے کسی کا مرڈر ہو گیا اور اس کو دیت ادا کرنی ہے اور اس کے پاس اس کے ذرائع نہیں ہیں تو وہ مانگ سکتا ہے لوگوں کے، یا بھاری قرض والے کے لیے جس کے اوپر قرض کا بوجھ بڑھ گیا وہ مانگ سکتا ہے لوگوں کے لیے، یا کوئی حقیقت میں غریب اور مسکین اور فقیر اور محتاج ہے جو اپنے بچوں کے اخراجات کو پورا نہیں کر پاتا ہے، تعلیم کا، علاج کا، گھر کا، کھانے کا، کپڑے کا، ضروریات کا، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ایسا فقیر آدمی، ایسا مسکین آدمی مانگ سکتا ہے۔ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسند احمد میں حدیث نمبر 12134 اور جو ہے کیا نام ہے شیخ ارناؤت اور ان کے رفقا نے اپنی مسند کی تحقیق میں اس کو صحیح قرار دیا ہے۔ تو اس سے پتہ یہ چلا کہ نادار مقروض مانگ بھی سکتا ہے۔ تو پہلے نمبر پر زکوٰۃ سے دے سکتے ہیں، دوسرے نمبر پر عام صدقہ سے اس کا تعاون کر سکتے ہیں، تیسرے نمبر پر وہ لوگوں کے سامنے اپنے ہاتھ کو بھی پھیلا سکتا ہے اور لوگوں سے مطالبہ بھی کر سکتا ہے اور طلب بھی کر سکتا ہے۔ چوتھے نمبر پر نادار مقروض کی اعانت کا جو شریعت اسلامیہ نے راستہ نکالا ہے اور اس کی مدد کرنے کے لیے جو ذریعہ پیدا کیا ہے، وہ یہ ہے کہ رشتہ داروں کو نادار مقروض کی قرض کی ادائیگی خاص تلقین کی۔ ایک تو بات عام صدقہ میں آ گئی، زکوٰۃ میں بھی بات آ گئی، رشتہ دار کی زکوٰۃ اگر ہے اور رشتہ دار زکوٰۃ نکال رہا ہے اور اس کا کوئی رشتہ دار بیچارہ مقروض ہے، غریب مسکین ہے، تو رشتہ دار کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے رشتہ دار کے قرض کو ادا کریں، اس کو زیادہ ثواب ملے گا، وہ تو زکوٰۃ میں آئی گیا۔ پھر اس کے بعد صدقہ کرنے کی بات جو آئی کہ صدقہ کرو، اس میں رشتہ دار اپنے رشتہ دار پر صدقہ کرنے پر زیادہ ثواب پائے گا۔ اس لیے کہ کبھی بھی یاد رکھیں ناظرین کرام، اگر آپ کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے تو آپ کو زیادہ ثواب آپ کے رشتہ دار پر صدقہ کرنے سے ملے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے صدقہ کہا ہے اور صلہ کہا ہے، کہ جہاں صدقہ ہے
وہاں صلہ بھی ہے, آپ صدقہ بھی کر رہے ہو اللہ کے راستے میں اور رشتہ داری بھی جوڑ رہے ہو, رشتہ دار کے ساتھ صلہ رحمی کر رہے ہو, تو وہ بھی اس میں ہے. پھر اس کے بعد جو ہے کیا نام ہے, جو نادار مقروض کو سوال کرنے کی مانگنے کی اجازت ہے, نادار مقروض سب سے پہلے اپنے رشتہ دار سے مانگے, اپنے رشتہ دار کے سامنے اپنی ضرورت کو رکھے, تو اس میں بھی وہ داخل ہے. چوتھے نمبر پر خاص طور سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رشتہ داروں کو حکم دیا ہے کہ وہ نادار مقروض کی مدد کریں, خصوصیت کے ساتھ حکم دیا ہے, عمومی حکم ہے وہ ہے, خصوصیت کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رشتہ دار کو, قریبی لوگوں کو, قریبی تعلقات والوں کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قرض ادا کرنے کا حکم دیا ہے. چنانچہ ایک لمبی حدیث ہے, سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم لوگوں کو خطبہ دیا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تقریر کی, فقال ہاہنا احد من بنی فلان, تو کہا کیا یہاں پر کوئی فلاں خاندان کا آدمی موجود ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا صحابہ سے کہ یہاں پر کوئی فلاں خاندان کا آدمی موجود ہے, فلم یجبہ احد, کسی نے جواب نہیں دیا, کسی نے کہا کہ ہاں میں ہوں. پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہاہنا احد من بنی فلان, کیا یہاں پر فلاں خاندان کوئی آدمی موجود ہے, تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سوال کسی نے جواب نہیں دیا. دو بار آپ نے پوچھا, تیسری بار آپ نے یہ بات کہی کہ کیا یہاں پر فلاں خاندان کا کوئی آدمی موجود ہے, تو کہتے ہیں فقام رجل, ایک آدمی کھڑا ہوا. جب تیسری بار آپ نے پوچھا تو ایک آدمی کھڑا ہو گیا, کہا انا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں فلاں خاندان کا ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے دو بار سوال کیا تو تم کیوں نہیں کھڑے ہوئے, میں نے کوئی ڈانٹ ڈپٹ کے لیے نہیں کہا تھا, میں نے خیر کے لیے ہی پوچھا تھا, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں دو بار کہا تو آپ کیوں نہیں کھڑے ہوئے, میں نے خیر کے لیے ہی کہا تھا اور میرا مقصد ارادہ نیک ہی تھا. دیکھو تمہارا جو یہ رشتہ دار ہے, تمہارے جو خاندان کا یہ آدمی جس کا انتقال ہوا ہے, ان صاحبکم معسور بدینہ, اپنے قرض کی وجہ سے قید میں پڑا ہوا ہے, اپنے قرض کی وجہ سے محبوس ہے, اس کی روح معلق ہے. یقول الراوی, راوی کہتے ہیں فلقد رأیتہ, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات اس سے کہی, تو راوی کہتے ہیں سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے دیکھا ہے کہ اس نے فوراً اپنے رشتہ دار کے قرض کو ادا کر دیا, یہاں تک کہ کچھ بھی باقی نہیں رہ گیا. اور مسند 43 میں روایت موجود ہے, ان صاحبکم محبوس بباب الجنہ بدین علیہ, اس میں اور صلاحات موجود ہے کہ تمہارا ساتھی یہ جو ہے جنت کے دروازے پر قرض کی وجہ سے روکا ہوا ہے. ایک روایت میں ہے فَإِن شِئْتُمْ فَافْدُوهُ وَإِن شِئْتُمْ فَأَسْلِمُوا إِلَى عَذَابِ اللَّهِ. سبحان اللہ, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو تو اس کو چھڑا لو, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ فلاں خاندان کوئی ہے, جب اس آدمی نے کہا تو کہا فلاں آدمی تمہارا ساتھی قرض کی وجہ سے روکا ہوا ہے, قید میں پڑا ہوا ہے, جنت کے دروازے پہ روکا گیا ہے, اگر چاہتے ہو تو اس کو چھڑا لو اور اللہ کے عذاب سے محفوظ کر لو. یہ جو ہے مستدرک حاکم کی روایت ہے کتاب البیوع میں. اسی طریقے سے ایک روایت میں ہے کاش کہ اس کے قریبی تعلقات والے, کاش کہ اس کے گھر والے, کاش کہ اس سے قریب رہنے والے لوگ اس کی طرف سے قرض کی ادائیگی کر دیتے. تو ناظرین کرام, یہاں پر آپ نے دیکھا کہ ایک شکل یہ ہے نادار مقروض کی اعانت کی کہ اس کے رشتہ داروں کو خاص طور سے تلقین کرنی چاہیے, امام کو, علماء کو چاہیے کہ رشتہ داروں سے کہیں کہ بھائی آپ اس کا قرضہ ادا کر دو, اور رشتہ داروں کو چاہیے کہ قرضہ ادا کر دے. آپ نے دیکھا کہ یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہا فوراً وہ آدمی کھڑا ہوا اور اس نے قرضہ ادا کر دیا. اللہ نے کسی کو نوازا ہے تو ادھر ادھر سطح کرنے کے بجائے وہ اپنے رشتہ دار کے قرض کو ادا کر دے, یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے اور زیادہ خیر ہے. ناظرین کرام, تو یہ چوتھا راستہ ہو گیا اور چوتھی شکل ہو گئی نادار مقروض کی اعانت کی. پانچویں اور آخری شکل جو نادار مقروض کی اعانت کی شریعت اسلامیہ نے رکھی ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی ریاست کو نادار مقروض کی قرض کی ادائیگی کرنی چاہیے. زکوٰۃ میں وہ ہے, عام صدقہ کی تلقین کی جائے, ترغیب دلائی جائے, اور اس کے علاوہ اس کو مانگنے کی بھی اجازت ہے, اس کے علاوہ خاص رشتہ دار کو تلقین کی جائے. ان ساری چیزوں کے بعد بھی اگر اس کی قرض کی ادائیگی نہیں ہوتی ہے تو ناظرین کرام, ایک پانچواں راستہ شریعت اسلامیہ نے یہ رکھا ہے کہ اسلامی حکومت کو چاہیے, اسلامی ریاست کو چاہیے, اسلامی حکمران کو چاہیے, امیر المومنین کو چاہیے کہ وہ اس کی زکوٰۃ کی ادائیگی کر دے. چنانچہ بخاری مسلم میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی جنازہ آتا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتے, اور ہم نے یہ روایت سنی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب جنازہ آتا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتے کہ اس کے اوپر قرض ہے,
تو صحابہ کہتے کہ ہاں قرض ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے کیا اس نے اتنا مال چھوڑا ہے جس سے قرض کی ادائیگی ہو جائے، تو صحابہ کہتے کہ ہاں اتنا مال چھوڑا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیتے. اور جب کوئی جنازہ لایا جاتا اور کہا جاتا کہ اس کے اوپر قرض ہے اور آپ پوچھتے کہ کیا اس نے اتنا مال چھوڑا ہے، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام جب یہ سنتے کہ مال نہیں چھوڑا ہے تو آپ نماز جنازہ نہیں پڑھتے اور کہتے جو ہے کیا نام ہے آپ لوگ اس کی نماز جنازہ پڑھ لو. یہ شروع شروع میں تھا جب اتنی مال کی وسعت نہیں تھی، جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس اتنے وسائل نہیں تھے. پھر کہتے ہیں ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر جب اللہ تعالیٰ نے فتوحات کے دروازے کھول دیے، ماشاءاللہ فتوحات ہوئے، اسلامی ریاست کا رقبہ وسیع ہوتا گیا، صحابہ کرام کو فتوحات حاصل ہوتی گئی، مال کے جو ہے دروازے کھلتے گئے، مال غنیمت حاصل ہوتے گئے، تو کہتے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا میں ایمان والوں پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتا ہوں، اس لیے اب جو بھی اہل ایمان ہمیں سے وفات پا جائے اور اس کے ذمہ قرض ہو تو اس کو ادا کرنا میرے ذمہ ہے، اور جو کوئی مال چھوڑے تو اس کے وارثوں کے لیے ہے. تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب فتوحات کے دروازے کھل گئے اور مال کی فراوانی ہونے لگی، مال میں خوشادگی آنے لگی، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اب جو قرض کی حالت میں انتقال کرے گا اس کے قرض کی ادائیگی میں کروں گا. بلا شک و شبہ آپ کا یہ اعلان اسلامی حکومت کے سربراہ کی حیثیت سے تھا، اس لیے آپ کے بعد یہ ذمہ داری مسلم حکمران کی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اعلان کیا تھا، یہ چونکہ آپ ہی امیر المسلمین تھے، آپ ہی حاکم تھے مسلمانوں کے، تو آپ نے اسلامی حکومت کے حکمران کے حیثیت سے یہ اعلان کیا تھا. اسی لیے علامہ حافظ محجر رحمۃ اللہ لکھتے ہیں وَهَلْ كَانَ ذَلِكَ مِنْ خَصَائِصِهِ أَوْ يَجِبُ عَلَى أُولَاتِ الْأَمْرِ بَعْدَهُ، کیا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے یا آپ کے جو بعد جو حکمران آئیں گے، مسلمانوں کے اولیاء الامور آئیں گے، مسلمانوں کے امیر آئیں گے، کیا ان پر بھی واجب ہے؟ کہتے والراجح الاستمرار، جو بات زیادہ راجح سمجھ میں آ رہی ہے، جو بات زیادہ ظاہر سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں سب کے لیے ہے. یعنی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام جب قرض ادا کرتے تھے تو اب نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد جو بھی حکمران آئیں گے، ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تو سارے حکمران اور اس کے بعد جتنے بھی مسلمانوں کے حکمران آئیں گے سب کی ذمہ داری بنتی ہے. فتح الباری جلد نمبر 12 صفحہ نمبر جو ہے 10 میں ابن حجر رحمۃ اللہ اس کو ذکر فرمایا ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ مَالٌ فَعَلَى الدَّوْلَةِ أَن تُوَدِّيَ عَنْهُ إِن كَانَ جَهِدَ فِي قَضَائِهِ. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ احکام الجنائز و بدعوہا میں ذکرتے ہیں صفحہ نمبر 14 میں کہ اگر میت جو انتقال کر گیا ہے اس کے اوپر قرض ہے اور جو ہے کہ نام اس نے قرض ادا نہیں کیا ہے اور اس نے مال بھی نہیں چھوڑا ہے، تو شیخ البانی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ دولت کی ذمہ داری، دولہ مطلب حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کی جانب سے قرض کو ادا کر دے اگر اس نے قرض کی ادائیگی کے لیے محنت کی ہے. ایک تو قرض کو اس نے جائز کاموں کے لیے لیا ہے، مجبوری میں لیا ہے، اور قرض کی ادائیگی کا ٹینشن رکھتا تھا، فکر کرتا تھا، اس کی ادائیگی کی نیت تھی، اس کے لیے محنت کرتا تھا، مگر پھر بھی اس کے لیے وسیلہ نہیں بنا، ذریعہ نہیں بنا، اور سبب نہیں پیدا ہوا اور ادا نہیں کر پایا، تو شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس کے قرض کی ادائیگی اسلامی حکومت کو کر دینی چاہیے. تو یہ پانچویں شکل اور یہ پانچواں راستہ ہے نادار مقروض کی اعانت کی. اس طرح سے ناظرین کرام ہم نے دیکھا کہ نادار مقروض کی اعانت، قرض خواہ کو نادار غریب مقروض کے ساتھ نرمی برتنے، ڈھیل دینے، مہلت دینے، معاف کرنے اور جو ہے کیا نام ہے سہولت دینے کی تلقین کرنے کے بعد شریعت اسلامیہ نے نادار مقروض کی پانچ جو ہے شکلیں نکالی ہیں اس کی مدد کرنے کی. ایک تو زکوٰۃ کے مستحقین میں شامل کیا ہے، عام صدقہ دینے کا حکم دیا ہے، اس کو لوگوں سے مطالبہ کرنے کی اجازت بھی دی ہے، اور اسی طریقے سے رشتہ داروں کو خصوصی طور سے اس کے قرض کی ادائیگی کا حکم دیا ہے، اس کی تاکید کی ہے، اس کی تلقین کی ہے، اور اسی طریقے سے اسلامی ریاست کو اس بات کی ذمہ داری دی ہے
کہ اگر کوئی انتقال کر گیا ہے یا کوئی نادان مقروض ہے اور وہ نہیں پا رہا ہے، محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اس کی نیت ہے ادائیگی کی لیکن ہو نہیں پاتا ہے، بن نہیں پاتا ہے، تو اسلامی ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کہیں سے کوئی ذریعہ نہیں پیدا ہو رہا ہے، زکوٰۃ سے بھی نہیں ہو رہا ہے، عام صدقہ سے بھی نہیں ہو رہا ہے، اور اسی طریقے سے وہ لوگوں سے مانگتا بھی نہیں ہے اور مانگ کر بھی پورا نہیں ہو رہا ہے، رشتہ دار بھی دھیان نہیں دے رہے ہیں، تو اسلامی ریاست کی ذمہ داری بن جاتی ہے ناظرین کرام کہ اس کو ادا کر دے، اور اس طریقے سے اسلام نے اس کا انتظام کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ اعلم، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔